अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम में खुशामदीद। मैं हूं अली हैदर। नाज़रीन, माली साल 2024 और 2025 का बजट पेश हुए 10 रोज गुजर चुके। हुकूमत पाकिस्तान ने IMF के तमाम मुतालबात मिनो अन तस्लीम कर लिए। पाकिस्तान के सामने इस वक्त IMF के मुतालबात का शीशनाग फन फैलाए खड़ा है। 57 लाख बेरोजगार नौजवानों का अजदहा मुसलसल मुल्की मईशत को जकड़े हुए। स्कूल से बाहर 3 करोड़ बच्चों का अलमिया बार बार तारीख मुस्तकबिल के खतरे से आगाह कर रहा है। मुल्क 24,093 अरब रुपए के बैरूनी कर्ज के बोझ तले दबा हुआ है। यानी इस वक्त हर पाकिस्तानी शहरी 2,80,000 रुपए का मकरूज हो चुका है। 5,500 अरब रुपए के गर्दशी कर्जे हैं कि अवाम और सरकार को हिलने नहीं दे रहे, जबकि मुल्क में सालाना 500 अरब रुपए की बिजली चोरी के आगे बंद भी तहाल नहीं बांधा जा सका। मसाइल है कि थम नहीं रहे, मईशत है कि संभलने का नाम नहीं ले रही, खसारे हैं कि बढ़ते ही चले जा रहे हैं। इस वक्त सबसे ज्यादा पिस आवाम आदमी रहा है। 40% पाकिस्तानी गुर्बत की लकीर से नीचे जिंदगी गुजारने पर मजबूर है। पाकिस्तान इस वक्त जिस सूरत हाल में है, इस सारे मसाइल की जड़ सियासी अदम इस्तेहकाम को करार दिया जा रहा है। सवाल यह है कि इस सियासी अदम इस्तेहकाम का असल जिम्मेदार कौन? PTI कहती है इसके लिए लेवल प्लेइंग फील्ड नहीं थी। क्या इसमें किसी को शक है? लेवल प्लेइंग फील्ड वाकई नहीं थी। तहरीक इंसाफ का इल्जाम है कि इसे मुकदमात में उलझाया गया। किसको शक है कि पार्टी को मुकदमात में नहीं उलझाया गया? PTI कहती है कि इनकी हुकूमत जिस अंदाज से तब्दील की गई वो फितरी न था। इस बात का इज़हार शाहिद खाकान अब्बासी समेत कितने कर चुके हैं। उंगली का इशारा होगा, कठपुतलियां लाइन में लग जाएंगी और सब हो जाएगा। तहरीक इंसाफ का इल्जाम है कि इससे मैंडेट छीना गया, साथ ही मुतालबा भी किया जा रहा है कि वापस किया जाए। फॉर्म 45 और 47 के जो हकायक सामने आए हैं वो भी तहरीक इंसाफ के मौक़िफ़ की हिमायत में सामने आते। दूसरी जानिब पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज और पीपल्स पार्टी तजवीज़ दे रही है कि सियासी मामलात को सियासतदानों के साथ मिल बैठ कर मुज़ाकरात के जरिए हल किया जाए, सियासी अदम इस्तेहकाम को खत्म किया जाए। सुप्रीम कोर्ट भी सियासतदानों को डायलॉग की तजवीज़ दे रही है। इस्टेब्लिशमेंट कहती है कि सियासी जमातों को आपस में मुज़ाकरात करने चाहिए। सवाल यह है कि PTI के जो तहफ़्फ़ुज़ात हैं इनमें कितनी जान है और क्या जितने भी इनके साथ मामलात हुए इन पर मट्टी पाव के तहत आगे बढ़ जाना जा सकता है और शेख रशीद की आम माफ़ी की बात की जा सकती है। इससे पहले नवाज शरीफ ट्रूथ एंड रिकंसिलिएशन कमीशन की बात करते रहे हैं। क्या सियासी क़यादत एक ही मेज़ पर बैठ सकती है? सियासी अदम इस्तेहकाम को इस्तेहकाम में बदलने की मशरूत तजावीज़ कितनी कारगर हैं? और अगर तमाम धड़े गलतियां तस्लीम न करें और कोई एड हॉक सियासी मुज़ाकरात मुस्तकिल हल दे सकेगा? पाकिस्तान में हर सियासी जमात ने वक्त हालात के मुताबिक सियासी बयानिए बदले और अपने नजरियात की कुर्बानी देकर इक़्तिदार की दहलीज को सलामी दी है। हालांकि जो सियासतदान और सियासी जमात ताकतवरों को अपने मसाइल का हल समझती है और ताकतवरों से ही मरऊब नजर आती है, तो वो सियासी जमात मुस्तकबिल की सियासत में क्या डिलीवर कर पाएगी जब तक सियासी क़ुव्वतें आपस में बैठकर जमहूरियत और सियासत की मजबूती बारे कुछ फैसले करके आगे नहीं बढ़ पाती। पाकिस्तान में सियासत का कोई मुस्तकबिल नहीं होगा। लेकिन सवाल यह है कि क्या तहरीक इंसाफ हुकूमत शराइत पर मुज़ाकरात करेगी? क्या हुकूमत तहरीक इंसाफ के शिकवे दूर कर पाएगी? सवाल यह भी है कि सियासी जमातें मुस्तकबिल में सियासी अदम इस्तेहकाम का रास्ता रोकने के लिए रजामंद हो पाएंगी? क्या मेरी बारी और मुखालिफिन की नजरबंदी की माजी की रिवायात खत्म हो पाएंगी? इन्हीं सवालात का जवाब लेंगे। हमें ज्वाइन किया है मुल्क के मारूफ एंकर्स, तज्ज़िया निगार्स का पैनल आज हमारे साथ मौजूद है। हमारे साथ हैं जनाब नसरुल्लाह मलिक साहब। मलिक साहब बहुत बहुत शुक्रिया, आपने हमें ज्वाइन किया है। हमारे साथ हैं जनाब मोहतरमा किरण नाज साहिबा। किरण नाज साहिबा, आपका बहुत बहुत शुक्रिया कि आपने भी ज्वाइन किया। मोहतरमा समीना पाशा साहिबा, आपका भी बहुत बहुत शुक्रिया कि आपने वक्त निकाला। और हमारे साथ स्टूडियोज में मौजूद हैं मोहतरमा फरवा वही साहिबा। फरवा साहिबा, आपका भी बहुत शुक्रिया कि आपने वक्त निकाला। मलिक साहब, दो हम सवाल में रख रहा हूं, फिर हमारे पास खुली डिस्कशन और डायलॉग का वक्त होगा। सियासी अदम इस्तेहकाम का जिम्मेदार कौन है और क्या अब आगे बढ़ा जा सकता है? पिछली गलतियों पे मिट्टी डाल के एक नया सफर शुरू किया जा सकता है? मलिक साहब, शुक्रिया अली हैदर। बुनियादी बात तो यह है कि क्या सियासी बहरान आज है या साल या 2 साल पहले था, ये बात सबसे अहम है और समझने वाली है। सियासी बहरान 76 बरसों का सफर है। अगर आप हालिया माजी की तारीख को देखें तो चले हम 2011-12 से लेके आज 2024 के 12 सालों का तजिया करें तो आपको क्या नजर आता है कि मुल्क में सियासी बहरान नहीं था? इस मुल्क में 2013 के इंतखाबात हुए, उसके बाद धरनों का आगाज हुआ, उसके बाद आपके एक मुंतखब वजीर आजम को अदलिया
اور اس وقت کی اسٹیبلشمنٹ اور اس وقت کے سیاستدان عمران خان صاحب کے اس گٹھ جوڑ نے رخصت کر دیا. اس کے بعد عمران خان صاحب آئے. عمران خان صاحب اور اپوزیشن کے مابین جو کچھ چلتا رہا وہ بھی آپ کے سامنے ہے. سیاسی بحران مزید بڑھتا چلا گیا. 2024 کا سیاسی بحران اپنی جگہ پر اب بھی موجود ہے. میں سمجھتا ہوں 76 برسوں میں سیاستدانوں نے کبھی سبق نہیں سیکھا. قومی اتحاد کی تحریک سے لے کے ذوالفقار علی بھٹو کی پھانسی سے لے کے میاں نواز شریف کی سیاست میں انٹری سے لے کے پیپلز پارٹی کی بے نظیر بھٹو کی واپسی سے لے کے 1990 کی حکومت, 1993 کی حکومت, 1997 کی حکومت, 2002 کی حکومت, ساری حکومتیں سیاستدان آپس میں ایک دوسرے کے ساتھ لڑتے رہے ہیں. کسی نے نہیں سوچا کہ اس ملک کے اندر آپ کو ریفارمز کرنی ہے. کسی نے نہیں سوچا کہ آپ کو ٹیکس کے نیٹ کو بڑھانا ہے. کسی نے نہیں سوچا کہ آپ نے ایف بی آر کو اس کی تشکیل نو کر کے اس ملک کی آمدن کو بڑھانا ہے اور خرچے کم کرنے ہیں. آج ہم بڑے آرام سے بات کرتے ہیں آئی ایم ایف کی شرائط, آئی ایم ایف کے پاس جانا, ورلڈ بینک کے پاس جانا. مجھے بتائیے کوئی حکومت خوشی سے یہ کام کرنا چاہتی ہے؟ ہرگز نہیں. آپ کی آمدن 2 روپے ہے اور آپ کے خرچے 4 روپے ہیں. جس ملک کی آمدن کم ہو, خرچے زیادہ ہوں, اسے ہاتھ پھیلانے پڑتے ہیں, انہیں آئی ایم ایف کے پاس جانا پڑتا ہے. کوئی آئی ایم ایف آپ کی محنت کرنے نہیں آتا, کوئی ورلڈ بینک آپ کی محنت سماعت کرنے نہیں آتا کہ ہم سے قرضہ لے لو. آپ نے ادارے بنائے, جو ادارے آپ کے ڈیٹ یونٹس تھے, آپ فروخت اس لیے نہیں کر سکے, ان کو بند نہیں کر سکے کہ اس ملک میں سیاست صرف ذات کے لیے ہوتی ہے. آپ کو یاد ہوگا سٹیل مل کو ہم فروخت کر رہے تھے, آصف علی زرداری صاحب پیپلز پارٹی کی حکومت تھی, وہ بیچنا چاہتے تھے. میاں نواز شریف بیچنے کے خلاف میدان میں تھے. جب میاں نواز شریف سٹیل مل کو بیچنا چاہتے تھے, عمران خان صاحب کراچی کی سٹیل مل کے باہر دھرنا دے رہے تھے. اس وقت پی آئی اے کو جب نجکاری ہو رہی تھی اس کے راستے میں رکاوٹیں تھی. ڈیڈ یونٹس آپ کو لے کے ڈوبتے رہے, بجلی چوری ہوتی رہی, ٹیکس چوری ہوتی رہی, سمگلنگ ہوتی رہی, سیاستدان آپس میں لڑتے رہے, اور آج آپ کہتے ہیں کہ ہمارے پاس 3 کروڑ افراد جو ہیں وہ خطے غربت سے ملک صاحب آج سوال یہ ہے, آج وہی عمران خان, سمینہ صاحبہ آپ کی طرف آتا ہوں میں, آج وہی عمران خان اندر ہے, آج کوئی دھرنے دینے والا نہیں ہے. لیکن آج ہم نے دیکھا, آج تو اس سے پہلے جب ہم نے 10 دن پہلے جب ہم نے بجٹ کی ٹرانسمیشنز کی تھی تو ہم نے دیکھا کہ شرح نمو نیچے ہے, صنعت نیچے ہے, زراعت نیچے ہے, قرض سب سے اوپر ہے. تو آج کس نے روکا تھا یہ سب انفارمز کرنے کو؟ آج تو کوئی نہیں کھڑا دھرنے دے کے, کوئی نہیں کھڑا ڈی چوک کے اندر. سیاسی عدم استحکام کا ذمہ دار آج کون ہے سمینہ صاحبہ؟ جی بالکل, بہت شکریہ آپ کا علی. بات یہ ہے کہ نصر اللہ ملک صاحب نے بڑا اچھا احاطہ کیا پاکستان کی ہسٹری کا, اور یہ بات درست ہے کہ ہمارے سیاستدانوں نے واقعتاً سبق نہیں سیکھا, اور جس مخلصانہ طریقے سے انہیں پاکستان کے لیے بہتری کے لیے کام کرنا چاہیے تھا وہ نہیں کیا. اور اسی کے ساتھ ساتھ میں اسی لمحے ان تمام غیر سیاسی طاقتوں کو بھی ذمہ دار سمجھتی ہوں کہ جو بار بار سیاستدانوں کو استعمال کرتے رہے ہیں, اور سیاستدانوں کو بھی ذمہ دار سمجھتی ہوں جو ان کے ہاتھوں استعمال ہوتے رہے ہیں. بار بار کی توسیع اور یہ سب کچھ اور ذاتی مفادات اور یہ لالچ, یہ سب نے یہاں پہ لا کے کھڑا کیا پاکستان کو. اور یہ جو حالیہ جس بحران کی آپ ذکر کر رہے ہیں یہ بھی اسی کا شاخسانہ ہے. بالکل آپ درست کہہ رہے ہیں, جب 2022 میں عمران خان صاحب کی حکومت گرائی گئی تھی تو اس کے بعد سے یہ بحران شروع ہوا, اور اس وقت بھی سب ایک بات کہہ رہے تھے کہ جناب پہلے معیشت تھوڑی بہتر ہو جائے, پھر الیکشن ہو جائیں گے تو پھر معاملات سیدھے ہو جائیں گے. اور ہم جیسے اور بہت سارے ہم جیسے لوگ یہ بات کہہ رہے تھے کہ جناب پہلے آپ جو معاشی استحکام ہے اس وقت تک نہیں آ سکتا جب تک سیاسی استحکام نہ آئے. آپ الیکشنز میں جائیے, ایک نیا فریش مینڈیٹ لے کر حکومت بنے, اور اس کے بعد جو بھی معاشی اصلاحات کرنی ہو وہ اس مینڈیٹ کے ساتھ کی کیا گارنٹی ہے سمینہ صاحبہ کہ نیا فریش مینڈیٹ لینے کے لیے اگر ہم الیکشن میں جاتے ہیں تو وہ سب کچھ نہیں ہوگا جو 8 فروری کو نہیں, میں اس وقت کی بات کر رہی ہوں علی. 2022 کے بعد جب عدم اعتماد ہوئی تو اس کے بعد جو ایک پورا 16 مہینے کا وہ جو پیریڈ تھا اس کو زبردستی کھینچا گیا, حالانکہ صاف نظر آ رہا تھا کہ وہ معاشی استحکام نہیں آ سکتا جب تک کہ سیاسی استحکام نہ آئے. تو بہتر یہ تھا کہ فوری طور پر جایا جاتا الیکشنز میں, لیکن جان بوجھ کے نہ صرف یہ کہ الیکشنز کو ڈیلے کیا گیا بلکہ وقت مقررہ پر بھی نہیں کیے گئے, اور زیادہ لیٹ کیے گئے, اور اس کی وجہ سے وہ جو معاشی بحران تھا وہ گھمبیر سے گھمبیر تک ہوتا چلا گیا. اور آج ہم اس مصیبت میں پھنسے ہوئے ہیں جو آپ نے بات کی
کہ اگرچہ اب اس وقت تو اپوزیشن بیچاری کسی اس کو جوگا ہی نہیں چھوڑا کہ وہ کوئی دھرنے دے، وہ احتجاج کرے، وہ تو بیچاری سڑک پہ ہی نہیں آ سکتی، اس کو تو اپنی پڑی ہوئی ہے، کسی کا گھر ٹوٹ رہا ہے، کسی کے گھر چھاپے پڑ رہے ہیں، کوئی جیلوں میں بند ہے، یہ بھی کسی وجہ کو کچھ ہے، کر رہے ہیں، وہ اس میں کیا ان کو پرابلم کرنی ہے، وہ تو اپنے سروائیول کی جنگ لڑ رہے ہیں۔ لیکن اب یہ اتنے کمزور ہو چکے ہیں اپنی اسی ساری جو انہوں نے خود سے ایک خود ساختہ جنگ شروع کی ہوئی ہے، اس میں یہ اتنے کمزور ہو چکے ہیں کہ اب اپوزیشن نہیں بھی ہے تو تب بھی کچھ نہیں کر پا یہ جو جنگ شروع کی ہوئی ہے کیا یہ تو نقصان نہیں دے رہی؟ ناظرین یہاں پر ایک وقفہ لیں، اپنے دیگر مہمانوں سے اس سوال کا جواب لوں گا کہ اس جنگ میں نقصان کس کا ہو رہا ہے، فائدہ کس کا ہو رہا ہے، بات کریں گے وقفے کے بعد۔